تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہے جو تمام جہانوں کو پالنے والا ہے، بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا۔ بدلے کے دن یعنی قیامت کا مالک، ہم صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور صرف تجھ ہی سے مدد چاہتے ہیں۔ ہمیں سیدھا راستہ دکھا، ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے انعام کیا، ان کا نہیں جن پر تیرا غضب کیا گیا، نہ ان کا جو راہ سے بھٹکے ہوئے ہیں۔